अस्सलाम वालेकुम। आज की सिंड्रेला मेरी कहानी का नाम। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। कभी मोहब्बत की तुमने किसी से, इश्क हुआ किसी से? कैसा बेबाक सवाल था, रूह तक को हिला देने वाला। कैसा खुमार आलूद लहजा था, क्या बोलती वो। कई पल अपने हाथों की लकीरों में उलझी रही। भला दिन और रात का क्या मेल। ज़ैनब ने अपनी माँ नूरा के साथ इस हवेली में 6 माह पहले तब काम शुरू किया जब उसका बाप उन्हें दुनिया में बेआसरा छोड़ गया। गांव में तो खाने के भी लाले पड़ गए। तभी नूरा की हमसाई अम्मा शकूरा ने बताया था, बड़े शहरों में बड़े लोग अपनी बड़ी बड़ी हवेलियों में जो मुलाजिम रखते हैं उन्हें सर ढांपने को छत और पेट भरने को खाना माहाना उजरत के अलावा मिलता है। और यूं फिरते फिरते कई घरों में काम करने के बाद बिलाखिर नूरा अपनी नौउम्र बेटी ज़ैनब के साथ चौधरी जहांदाद की हवेली नुमा महल में काम करने लगी। यहाँ बेतहाशा काम वालियाँ और बहुत सा काम था। दोनों माँ बेटी सारा दिन घर चमकाने में गुजार देती। हवेली इतनी बड़ी और नौकर चाकर इतने ज़्यादा थे कि किसी को किसी के यहाँ वहाँ होने का होश ही ना होता, ना ही इतना देखने की फुर्सत। ऐसे में ज़ैनब पर तो कोई यूं भी नज़र न रखता। काले स्याह रंग की कोई गुल खिलाएगी भी तो वो कली से ज़्यादा ना होगा। और चौधरी जहांदाद की कहानी भी नूरा को हवेली की पुरानी काम वालियों से पता चली। बड़ी चौधराइन चौधरी साहब की पहली मोहब्बत और जद्दी पुश्ती जमींदार घराने से ताल्लुक़ रखती थी। कई साल औलाद न हुई। उधर चौधरी को अपनी लंबी चौड़ी अराजी और वरासत के लिए किसी वारिस की ज़रूरत थी। सो दूसरी शादी की। ऊपर तले बेटियां दुनिया में आई, बेटे की ख्वाहिश वहीं रही। तीसरी शादी फिल्म इंडस्ट्री की बहुत बड़ी अदाकारा से की जो कि कुछ दिन ही चल पाई। चौथी शादी की मगर बेटे की ख्वाहिश पूरी ना हुई। चौधरी साहब ने हिम्मत तो नहीं हारी थी, शायद 5वीं 6ठी 7वीं भी कर लेते कि उन्हीं दिनों बड़ी चौधराइन जो कि खुद एक बहुत बड़े घराने से ताल्लुक़ रखने के बावजूद बड़ी नरम खू और सुलझ तबीयत की मालिक थी। शादी के 7 साल बाद जब चौधरी की हर बेवफाई और उसकी तरफ से मिले हर दुख को वो किस्मत का लिखा समझ के बर्दाश्त कर गई थी, अल्लाह ने उन्हें औलादे नरीना से नवाजा। उधर चौधरी जलाल इस दुनिया में आया। हवेली में जश्न का समा था। आतिशबाजी और हवाई फायरिंग हो रही थी। तभी एक आवारा गोली नशे में धुत चौधरी साहब की हादसाती मौत का सबब बनी। चौधरी जलाल ही अब बड़ी चौधराइन की कुल कायनात और चौधरी की छोड़ी लंबी चौड़ी जायदाद का वारिस था। बहुत अच्छे स्कूलों कॉलेजों में पढ़ाया था चौधराइन ने उसे। अभी अमेरिका से बहुत बड़ी डिग्री लेकर आया था। चौधराइन की तो जिन जान था उसका बेटा चौधरी जलाल। पर कौन जानता था कि उस शाम जब चौधराइन बैठी फोन पर बातें कर रही थी, उसके सामने सोफे पर बैठा चौधरी जलाल जो बज़ाहिर टीवी देख रहा था मगर अंदर ही अंदर ज़हन में वो कितनी सारी उलझनों में उलझा हुआ था। कौन जानता था आने वाले लम्हात सबकी जिंदगियों में तूफान लाने वाले थे। ज़ैनब चाय की ट्रे उठाए आई थी। बस एक पल को चौधरी जलाल की उस पर नज़र पड़ी थी। वो आम से भी आम शक्लो सूरत और हुलिये की लड़की जिसका नाम भी चौधरी को पता न था मगर जैसे उसे देखता ही रह गया। जब ज़ैनब ने चौधराइन के हाथ में चाय का कप थमाया तो चौधरी जलाल की नज़र भी उसके ताक़ुब में भटकती अपनी दूध मलाई जैसी माँ पर पड़ी थी। बस एक पल, हाँ वो एक पल था जब चौधरी जलाल ज़ेरे लब मुस्कुरा कर रह गया। आज चाय उसे आम दिनों से ज़्यादा अच्छी लगी थी और उसने हुक्म सादिर कर दिया था कि उसकी चाय आज के बाद यही मुलाजिमा बनाएगी। 15 साल ज़ैनब ज़िंदगी को बस इतना ही जानती थी कि आसमान पर मौजूद खुदा उनको रिज़्क़ और आसरा देता है तो ज़मीन में उनके ये मालिक ही शायद उनके दुनियावी खुदा हैं। मगर ये क्या हो रहा था? सब बदलता जा रहा था। चौधरी जलाल का उसे देखना, उसे मुखातिब करना, उसकी आंखों में आंखें डाल कर बातें करना, गरीब को अमीर का इतना तवज्जो देना। और ज़ैनब, उसे तो ज़िंदगी में कभी किसी ने आंख भरकर शायद देखा भी ना था। मुसलसल रोकती हूँ उसको शहरे दिल में आने से मगर वो कोह कर रुकता नहीं दीवार ढाने से। हवा के रुख पे पड़ा वो कमज़ोर चिराग साबित हुई थी। चौधरी साहब ने हुक्म दे दिया था
کہ اس کے سب چھوٹے بڑے کام اب زینب ہی کرے گی، یہاں تک کہ رات کمرے میں چودھری کو گرم دودھ دے کر آنا بھی زینب کی ذمہ داری بن گیا تھا، اور وہ یہ سب کام کسی عبادت کی طرح کرنے لگی تھی۔ ملاقاتیں طویل ہونے لگی تھیں اور باتیں تھیں کہ ختم نہ ہوتی تھیں، امریکہ کی باتیں، انگریزنیوں کی باتیں۔ ادھر نوجوانی کی دہلیز پہ قدم رکھتی، بے فکری کی راہ پہ چلتی زینب کے لیے یہ باتیں کم قابل توجہ تھی۔ چودھری جلال کی توجہ ضرور اس کے لیے مسحور کن تھی، اور ہوتے ہوتے باتیں آگے بڑھنے لگی۔ اور آج کیا پوچھ لیا چودھری جلال نے، کتنی بے باکی سے؟ تم نے کبھی کسی سے محبت کی، عشق کیا کبھی کسی سے؟ کتنے ہی پل خاموشی سے گزر گئے۔ عشق آسان نہیں صاحب جی، بڑے جتن کرنے پڑتے ہیں، مانو گنے سے جوس کشید کرنا پڑتا ہے۔ بند کر یہ بکواس، ختم کر یہ فلسفہ۔ میں نے تو سنا تھا گاؤں کی لڑکیاں بہت سیدھی سادھی ہوتی ہیں، پر تو بہت بڑی فلسفر ہے۔ مجھے معاف کر دیں صاحب جی، نہ جانے کیا بات ہے، میری کوئی بھی بات آپ کو اچھی نہیں لگتی۔ تو مجھے یہ صاحب کہنا بند کر دے، بڑا احسان ہوگا تیرا مجھ پر۔ غصے سے جلال نے دھپ سے زینب کے آگے ہاتھ جوڑے۔ پتہ نہیں کیوں صاحب زبان ساتھ نہیں دیتی میرا، گھر کے دوسرے ملازم بھی تو مجھے جلال صاحب کہتے ہیں، ایک تجھے ہی موت پڑتی ہے یہ کہتے۔ پتہ ہے تجھے کتنا اچھا لگتا ہے مجھے تیرے منہ سے اپنا نام سننا۔ اماں کہتی ہے مالکوں کو ان کے ناموں سے نہیں پکارنا چاہیے، اپنا خون دگا کرنے لگتا ہے، خواہشیں بڑھنے لگتی ہیں، اور انسان تجھے صرف اپنی ماں کی باتیں یاد رہتی ہیں۔ کبھی مجھے بھی یاد کرنے کی کوشش کی تو نے؟ آپ کو یاد نہ کرنے کے چکروں میں ہی تو ہلکان ہوئی جاتی ہوں صاحب۔ ابا کہا کرتا تھا ایسے راستوں پہ نہیں قدم رکھنے چاہیے جن کی کوئی منزل نہ ہو۔ اور ایک دم سے جلال اپنے بستر سے اٹھا تھا، زور سے زینب کو کندھوں سے تھام لیا۔ منزل تیری ہے پگلی، تو سمجھتی کیوں نہیں؟ جلال نے کہا، اور زینب نے دیکھا تھا جلال کا دلکش روپ آج اور بھی چمک رہا تھا، کسی منہ زور گھوڑے کی طرح لگا تھا وہ زینب کو۔ مٹی کو سونے کی کٹھالی میں جلا رہے ہو صاحب، تجھے میری بات کا بھروسہ نہیں؟ آپ کا بھروسہ ہے صاحب، اپنی قسمت سے ڈر لگتا ہے جو زمانے نے بنا رکھی ہے۔ لوگوں کی تو دودھ دہی جیسی بیٹیوں کے بڑ نہیں مل رہے، مجھ کالی کلوٹی کے ایسے نصیب کیسے؟ یہ بات زمانہ برداشت نہیں کرے گا۔ میں تیرے ساتھ ہوں، پھر تجھے زمانے کا ڈر کیوں لگتا ہے؟ آپ کو بھی لگے گا، آپ کی یہ بغاوت کسی کو ہضم نہیں ہوگی، چودرانی کو بھی نہیں۔ مجھے کسی کی پرواہ نہیں، گندم کی فصل کو تکلا خراب کر دے تو صرف فصل خراب ہوتی ہے، زمین نہیں صاحب۔ مطلب؟ وہ بھویں سکیڑ کر پوچھنے لگا۔ چودرانی صاحبہ بڑی نیک ہیں، بڑی اچھی ہیں، اچھی بری فصل تو وہ کسی کو دان کر سکتی ہیں، مگر زمین کسی دوسرے کے نام نہیں لگائیں گی۔ ایسا حوصلہ تو کوئی بھی نہیں رکھتا صاحب۔ میں اپنی محبت تجھے نہیں سمجھا پا رہا، اماں کو کیا سمجھاؤں گا؟ وہ اداس ہو گیا۔ زینب کچھ نہیں بولی، کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ زینب بیٹا لے آ کپڑے نیچے۔ برآمدے میں نورا کھڑی اسے آوازیں دے رہی تھی۔ میں تجھے اس حویلی کی رانی بنا کر رکھنا چاہتا ہوں اور تو نوکرانی بن کر رہنا چاہتی ہے۔ ہم گاؤں کے باسی ہیں صاحب، پشت در پشت کے مزارے، ہم تو ماں کی گود میں ہی اپنے دل پتھر کے کر لیتے ہیں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن جس راستے پر آپ چل نکلے ہیں وہ آپ کے پاؤں پر ضرور چھالے نکال دے گا۔ زینب بیٹی آ جا، کپڑے اکٹھے کرنے میں اتنی دیر؟ سچی محبت ہو تو خدا بھی مدد کرتا ہے زینب، تجھے یقین نہیں؟ تو ڈرتی ہے یا میرا ساتھ دینے سے گھبرا رہی ہے؟ مجھے یقین ہے صاحب، ڈرتی ہوں لیکن صرف آپ کے لیے، کہیں آپ میری فکر تو نہ کر۔ جلال چیخا، تو ہوتی کون ہے میری فکر کرنے والی؟ کیا لگتی ہے تو میری؟ زینب، ارے زینب! برآمدے سے اماں مسلسل آوازیں دے رہی تھی۔ جا چلی جا نیچے، ماں بلا رہی ہے تجھے تیری، تجھے اپنی قسمت خراب ہی رکھنی ہے تو رکھ، پھر جا چلی جا، دفع ہو جا۔ جلال چیختا رہا اور زینب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کپڑے دے دو صاحب، آنکھوں کو بنا خشک کیے وہ بولی۔ جلال کو مزید طیش آ گیا اپنی ساری باتوں کی بے قدری پر۔ یہ لے یہ لے یہ لے، کھونٹی سے کپڑے اتار اتار کر وہ اس کے ہاتھ اور فرش پر ڈھیر کرنے لگا۔ پھر الماری کھول کر اس نے صاف ستھرے استری شدہ کپڑے بھی ایک ایک کر کے باہر پھینکنے شروع کر دیے۔ یہ لے، یہ بھی لے، یہ بھی پکڑ، جا لے جا سب، نوکرانی ہے نا تو اس گھر کی، تو دھو ان سب کو دوبارہ سے دوبارہ استری کر، یہ ہے تیرے صاحب کا حکم۔ ٹکٹکی باندھ کر کافی دیر غصے سے اس کے چہرے کو دیکھتے رہنے کے بعد وہ اسی طرح غصے سے باہر چلا گیا۔ زینب تھوڑی دیر تو کپڑوں کو دیکھتی رہی،
फिर सब कपड़े इकट्ठे करके उन्हीं में आंसू छुपा कर सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई। वो जानती थी कि सुबह हवा के रथ पे सवार होती है, उसका चारों तरफ फैलना लाजिम होता है। ये छुपाई नहीं छुपती, और ये भी कि ऊंच नीच में परवान चढ़ने वाली मोहब्बतें घुन लगे जीने की मानित होती हैं, जो जीना खुद गिरने वाला हो। अगले दिन जब ज़ैनब हस्बे मामूल हवेली की सफाइयों में मसरूफ थी, उसकी माँ नूरा हवेली के दरवाजे चमकाने लगी हुई थी। ज़ैनब का जहन मुसलसल चौधरी जलाल की बातों में उलझा हुआ था। जब चौधराइन ने उसे पुकारा, ए लड़की इधर आ जरा, मेरी टांगे दबा। सब छोड़ छाड़ चौधराइन की टांगे दबाने भागी थी। उसी वक्त चौधराइन का फोन आ गया। किसी बाज गश्त की तरह चौधराइन के अल्फाज ज़ैनब के अंदर भी गूंजने लगे थे। ना, मेरा बेटा कोई पागल है जो छुप कर करूंगी उसकी शादी। बात फोन पर हो रही थी, लेकिन चौधराइन का रोब ऐसा था कि ज़ैनब को दहलाए दे रहा था। मैं तो आधे शहर को बुलाऊंगी। चौधराइन दिल खोल कर कहके लगाने लगी। बग्घी? हाँ हाँ, क्या पता बग्घी भी सोने की तैयार करवा लूं। हाँ भाई, दुल्हन के लहंगे में भी सोने की तारों का काम करवाऊंगी। किसी गिरे पड़े खानदान की हूँ क्या मैं? 7 नस्लों की जिम्मेदारन हूँ। हाँ हाँ, पुरानी तिजोरियां अभी तक संभाली पड़ी हैं मेरे पास, पर दादों से भी पहले की। कह कहो के साथ चौधराइन की बातें पूरे कमरे में गूंज रही थी। एक आह सी भर कर रह गई थी ज़ैनब। उधर दरवाजा चमकाती नूरा, जो चौधराइन की बातें सुन रही थी, जानती थी नाशुक्री शिकवे को पैदा करती है। शिकवे बाग़याना ख्यालात को बढ़ाते हैं और रफ्ता रफ्ता इंसान अल्लाह से दूर होता चला जाता है। वो नाशुक्री नहीं थी, बस बाज़ औक़ात इंसान के दोहरे तेहरे म्यारों पर उसका दिल बहुत कुढ़कर रह जाता था। एक ये हवेली थी जहाँ सोने चांदी से कम बात ही नहीं होती। एक उसका क्वार्टर जहाँ एक बेटी के ब्याह की फिक्र ही दिन रात उसे दीमक की तरह खाए चली जा रही थी। बात जहेज की होती तो नूरा भीख तक मांगने से ना शर्माती, लेकिन ज़ैनब, वो तो इतने पक्के रंग की थी कि उससे अब कोई अंधा ही ब्याह करता। सब तेरे बनाए बंदे हैं मालिक, मैं कौन हूँ सलाह देने वाली, पर तूने सबको इतने मुख्तलिफ रंग दिए थे तो कोई एक अच्छी सोच ही एक जैसी दे देता। ऊंच नीच के मेयारों वाली इस अनोखी दुनिया में यूं तो नूरा अक्सर व बेशतर ही लरजती कामती रहती, मगर अभी चौधराइन की बातें सुनते सुनते एकदम उसने अपनी काली कलोटी ज़ैनब को देखा था। ना जाने क्या हुआ, हाथ में पकड़ा डेकोरेशन पीस एकदम से जमीन पर जा गिरा। उसकी आवाज़ से चौधराइन डिस्टर्ब हुई। आंख के इशारे से नूरा को काम वहीं छोड़कर बाहर जाने को कहा और फिर से अपने फ़ोन पे मुनहमिक हो गई। तभी जलाल अंदर दाखिल हुआ। चौधराइन की टांगे दबाती ज़ैनब के हाथ कांपने लगे। एक ही तो बेटा है मेरा, आवाज़ फ़ोन में और निगाहें जलाल की तरफ थी। जलाल अनसुनी करने की अदाकारी करते हुए सोफे पर बैठ गया। बज़ाहिर मैगजीन की वर्क गर्दानी करने लगा। सारे अरमान पूरे करूंगी। हाँ हाँ, दूसरी मंजिल तो नए सिरे से तैयार कराऊंगी। अरे संगे मरमर, बुर्जे सीना, इनकी अब क्या अहमियत, ये तो 2-2 मरले के घरों में लग गए हैं। अब हाँ, अब तो कंपनी से कोई नई तरह का पत्थर ही तैयार करवाऊंगी। वो क्या कहते हैं, चकोजी बात, सवाना बात, जिसमें बैठ जाओ और अगले फिक्रे को दबा लिया गया। हाँ भाई, तुम देखना तो सही, क्या अमेरिका वाले करवाते होंगे। लफ्ज़ अमेरिका पर काफ़ी जोर देकर कहा गया। जलाल भी कहाँ मैगजीन पढ़ रहा था, अंदर ही अंदर पेचोताप खा रहा था। अरे नहीं भाई नहीं, मैं जहेज क्यों मुंह से मांगने लगी, कोई गई गुजरी बरादरी की नहीं हूँ मैंने तो दूध पिलाई, रास्ता रुकवाई में भी देने के लिए 2-2 सोने के सेट तैयार करवा लिए हैं अभी से। सालियाँ ना हुई तो देवरानी जिठानी। हाँ, पूरे 10 तोले के हैं वो दोनों सेट, बिल्कुल नए डिज़ाइन के। बस तुम रिश्ता ढूंढो। बज़ाहिर मैगजीन पढ़ता जलाल दर हकीकत कभी फ़ोन पर बातें करती अपनी माँ तो कभी उसकी टांगे दबाती ज़ैनब को देख रहा था। ऊंची लंबी हो, नीली आंखों वाली, मिल गई तो कसम से तुझे सोने का एक कंगन इजाफी दूंगी। होनी गोरी चिट्टी चाहिए, दूध मलाई की बनी हुई, किसी अंग्रेजनी की तरह हो, कह दो ना, जलाल ने मैगजीन टेबल पर पटकते हुए कहा। चौधराइन की बातों, कह कहों और चहक को ब्रेक सी लग गई। परांदे की झंझनाहट भी रुक गई और सुर्ख दातन से रंगे होंठ नागवारी से मुड़ गए। हाँ, बाद में करती हूँ तुम्हें फ़ोन। रिसीवर क्रैडल पर रखकर चौधराइन ने पाँव को हल्का सा झटका देकर ज़ैनब को कमरे से बाहर जाने का कहा और खुद सोने की पाजेब की छम छम पर थम थम करती अपने बेटे जलाल के सर पे आ खड़ी हुई। काली स्याह में
چاند کے برادے کی سی آنکھیں، سرخ اور سفید چہرے پر ہلکی ہلکی داڑھی۔ یہ چہرہ چودرائن کو اپنی ساری جاگیر، سارے سونے موتیوں سے زیادہ پیارا تھا، اور یہ چہرہ پچھلے کئی مہینوں سے اسے کس قدر زیادہ ستا رہا تھا۔ چودرائن نے دل کو مضبوط کیا اور اپنے سارے اندرونی جذبات کو حویلی کی مالکن کے روب کا لحاف اڑا دیا۔ بات سن میری، پراندے کو کمر کی طرف واپس پھینکا اور انگلی اٹھا کر تنبیہ کی، تو رو لے، پیٹ لے یا جو مرضی کر لے، شادی تو تیری وہی ہوگی جہاں میں چاہوں گی۔ چودرائن نے سخت لہجے میں کہا۔ اگر وہ چودرائن تھی تو بیٹا بھی اس کی ہی اولاد تھا۔ قلعے کی مضبوط دیوار کی طرح تن کر اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ تم 7 نسلوں کی ذمہ دارن ہونا، تو میں 14 نسلوں کا راجپوت ہوں۔ وہ اپنے سارے پتے ایک ایک کر کے شو کروانے لگا۔ چلو مان لیا کہ میری شادی ہو جائے گی تمہاری مرضی سے، زبردستی ہی صحیح، تم اپنی کر گزرو گی، لیکن پھر آگے کیا آگے بھی سب کچھ خود کرو گی؟ چاند کے برادے والی آنکھوں کو مزید روشن کر کے جلال نے پوچھا تھا، اور پھر ایک جاندار کہکا لگایا۔ چودرائن کچھ زیادہ ہی لرز گئی، اس کی سرما لگی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ دودھ ملائی سے بنی تمہاری وہ دلہن بنجر ہو کر مر جائے گی، یا ہمت والی ہوئی تو طلاق لے لے گی، تب روکنا اسے پرانی تجوریاں دکھا کر، چاندی کے چمچے میں سونے کا پانی پلا کر۔ جلال طنزیہ کہکا لگاتا ہوا باہر چلا گیا۔ کمرے میں موجود پیتل تانبے کے برتن آپس میں ٹکرا کر نیچے فرش پہ گر گئے۔ چودرانی اسی انداز میں کھڑی رہی۔ جلال کے سامنے وہ ناریل کا اوپری سخت کھول تھی، اور اس کے جانے کے بعد اندر کی نازک گری۔ ایک ہی اولاد تھی اس کی، اور وہ بھی کیسی ضد پر اڑ گئی تھی۔ اور اگلی شام جب زینب سارے گھر کے کام ختم کر کے جلال کے کمرے میں گئی تو وہ اس سے باتیں کرنے لگا، باتوں میں بتانے لگا، جب امریکہ میں مجھے جینی سے محبت ہوئی تو مجھے ایسا لگنے لگا جیسے میں اس کے بغیر مر جاؤں گا، جیسے اگر وہ مجھے نہ ملی تو میری زندگی، میرے زندہ رہنے کا کوئی مقصد نہیں رہ جائے گا۔ جب اماں کو منانے گھر آیا تو انہوں نے الٹا میرا شناختی کارڈ اور پاسپورٹ چھین لیا۔ میری زندگی جیسے ختم ہو گئی۔ میں نے بہت شکوے کیے اللہ سے۔ اس رات میرا دل کیا میں ساری حویلی کو، ساری دولت کو آگ لگا دوں، پر اب سوچ رہا ہوں کتنا نادان تھا میں، اللہ کی مہربانی کو نہ سمجھ سکا۔ یہ سب تو اسباب تھے، اللہ سلاسل بنا رہا تھا مجھے تجھ سے ملانے کے۔ اچھا ہوا اماں نے پاسپورٹ چھین لیا، ورنہ میں تجھ سے کیسے ملتا، کیسے تیری محبت میں گرفتار ہوتا، کیسے بڑے عشق کے رنگ مجھ پہ چڑھتے۔ گہری رات میں جلال کے فکرے رات کی رانی کی طرح خوشبو دیتے چاروں طرف پھیل رہے تھے۔ زینب اس خوشبو کے حصار میں آنے لگی تھی۔ اب روز وہ اپنے علاقے سے ایک قدم پیچھے ہٹنے لگی تھی، روز رتی رتی بے اصولی کرنے لگی تھی، اور اب بے اصولیوں کا ایک ٹیلا بننے لگا تھا۔ وہ لڑکی تھی، سمجھدار تھی، نہ کرتی بھی نادانی کرنے کا سوچ نہیں سکتی تھی، لیکن جلال ہر روز باتوں کے ذریعے اس کے گرد ایک آہنی سلاخ گاڑ دیتا، اور اب تو صرف چند ہی اور سلاخوں کی بات رہ گئی تھی۔ وہ بری طرح گرفتار ہونے لگی تھی۔ خود اس کی نظریں بھی اب جلال کو کھوجتی رہتی، وہ نظر نہ آتا تو اس کا دل بے قرار ہو جاتا۔ اسے اس کی باتوں پر پہلے دن سے ہی اعتبار آ گیا تھا۔ اب اپنی قسمت سے لڑنے کا حوصلہ بھی آ ہی رہا تھا، اپنی سوچوں میں گم بیٹھی تھی۔ تو بھی کچھ بول لے زینب، جلال نے اسے جھنجھوڑا۔ پیپل کے درخت کی شاخوں کے پار چاند ٹکڑے ٹکڑے ہوا دکھتا تھا۔ رنگ، وہ بولی اپنی ہی منطق سے، عشق کے رنگوں کی کتنی پہچان ہے آپ کو جلال صاحب؟ جینی تو وہیں پلی بڑھی تھی، انگریزنی ہی دکھتی ہوگی، اور انگریزنیاں تو کتنی خوبصورت ہوتی ہیں نا؟ ہاں بہت، پھر آپ کو یہ کالی بلبل جیسی کیوں پسند آ گئی؟ جلال نے غصہ نہیں کیا، بلکہ بڑے پیار سے اسے موڑ کر اس کا دھیان چاند اور تاریک پیپل پر سے ہٹایا۔ پگلی، یہ بتا سورج زیادہ روشنی دیتا ہے کہ چاند؟ سورج، وہ معصومیت سے بولی، پھر بھی لوگ چاند کو کیوں پسند کرتے ہیں؟ مجھے چاند سے ملا کر چاند کی بے عزتی تو نہ کریں، اور جو تو خود کو اتنا گرا کر میری محبت کی بے عزتی کر رہی ہے وہ کیا؟ جلال نے کہا تو وہ کچھ بول نہیں سکی، خاموشی سے اس کو چہرے کو دیکھنے لگی، جو اب کھلی اور بند آنکھوں میں بھی ہر وقت اس کے وہم و گمان میں رہنے لگا تھا۔ میں محبت کی بات کرتا ہوں اور تو روتی ہے، اپنی قسمت پر روتی ہوں۔ کیا ہی اچھا ہوتا جو میرا رنگ و روپ بھی آپ کی نسلوں جیسا ہوتا، میں بھی کوئی چودرائن ذمہ دارن ہوتی،
तो फिर मेरी और आपकी शादी कितने आराम से हो जाती, बिना किसी रुकावट के। चौधरानी साहिबा का खौफ भी ना होता। अभी भी हो जाएगी आराम से। मुझे खुशफहमियों में नहीं जीना जलाल साहब। क्या आप चौधरानी साहिबा के गुस्से को नहीं जानते? वो पूछने लगी। और क्या तू मुझे नहीं जानती? आप उन्हें मना लेंगे, मैं उन्हें समझा लूँगा। अगर वो ना मानी, जंग लड़ने से पहले ही शिकस्त कबूल नहीं करनी चाहिए। लेकिन अगर तेरा साथ मेरा साथ ना हुआ तो फिर नहीं समझा सकूँगा, नहीं मना सकूँगा। मैदान में जाने से पहले हार जाऊँगा। मैं आपका साथ कैसे दूँ जलाल साहब? अम्मा कहती है बस कर ज़ैनब, ऐसी नसीहतों से बेहतर है कि तू ना ही बोला कर, चुप ही रहा कर। वो गुस्से हुआ तो उसकी कब से भीगी आंखें झुक गई, जिसे देखकर जलाल को वक्ती तौर पर मजीद तैश आ गया। अजीब लड़की थी, अजीब हरकतें करती थी। मेरा हाथ पकड़कर जाएगी माँ के सामने, चौधरानी बेगम मुझे जान से मार देगी, फिर तेरे साथ मैं भी मर जाऊंगा। जलाल ने कहा तो ज़ैनब ने बेख्तियार उसके होंठों पे अपना हाथ रख दिया। जलाल ने वो हाथ थाम लिया और जोर जोर से हंसने लगा। फिर कहती है कि तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करती। उसकी हंसी ना थमी तो अपनी चोरी के पकड़े जाने पे बेख्तियार ज़ैनब भी हंसने लगी। आप बात करेंगे चौधरानी से? और अगर अम्मा ने तुझसे पूछ लिया तो? ये तो मैं करती रही ना, फिर तो शायद वो वाकई तुझे मार दे। फिर क्या कहूँ उनसे? कहना हाँ मैं मोहब्बत करती हूँ जलाल से। जलाल ने कहा तो ज़ैनब ऐसे डरने लगी जैसे अभी चौधरानी से बात करी हो। बता, कहेगी ऐसा ही? जलाल ने उसे जोश दिलाते हुए पूछा। हाँ कह दूंगी। पहाड़ चढ़ने के ऐसे इरादे को ज़ैनब ने अपने अंदर भर लिया और फिर सीढ़ियाँ उतरकर अपने क्वार्टर में आ गई। और यूं चौथे दिन जब जलाल ने अपनी अम्मा से बात की तो चौधरानी पहले तो सुनकर चुप हो गई, फिर जोर जोर से हंसने लगी। हवेली के सबसे खूबसूरत नवाबी कमरे में उसका कहकहा गूंजा और फिर कहकहों को जैसे लाइन लग गई। चौधरानी सोचने लगी, बेहतरी की तरफ आ गया है बेटा, मजाक करने लगा है। बचपन से ही जलाल की आदत थी, हर शादीशुदा या कुंवारी लड़की को देखकर कहता अम्मा मेरी शादी इससे करा दो। इस आदत की वजह से फुफ्फियों मामियों को भी ना छोड़ा। एक दिन खेत में खड़े होले को देखकर भी यही कहने लगा। चौधरानी तब भी देर तक हंसती रही थी और आज भी। जवान हो गया था पर बचपन की आदत नहीं गई। आज तो जलाल ने होले से भी ज्यादा मजाक किया। ज़ैनब, नूरा की लोंडिया, याद करते हुए चौधरानी घुटनों पर हाथ मार मार कर अकेली ही हंसती रही। चलो कुछ तो जिंदगी की तरफ लौटा, वरना उस अंग्रेजनी के गम में ही बावला हुआ फिरता था। चौधरानी का देख देख कर दिल दहलता, अगरचे चेहरे से वो जाहिर नहीं करती थी। और चौधरानी जो अपने बेटे की एक एक अदा पर जमीन दान कर देने वाली थी, उसके इतने से मजाक पर ही निहाल होगी। हवेली के सारे मुलाजमों की झोलियों को बादाम, पिस्ते, घी, शक्कर से भर दिया। मेवों की बोरियां खुल गई। अनाज के गोदामों पर से पहरे हटा दिए गए कि जिसको जितना चाहिए ले जाए। दूध मक्खन का कोई हिसाब किताब न रखा गया। अपने बेटे के मजाक को कितना महंगा तोल दे रही थी। फिर मजाक करने वाले की क्या अहमियत थी, वो जानता था, इसीलिए तो जिद पे अड़ा हुआ था। उसी मेवे शक्कर से लदोलद होती नूरा भी अपने क्वार्टर में आई थी। उसने किसी से बस इतना ही सुना था, जलाल साहब ने घर की किसी मुलाजमा से शादी करने का मजाक किया है माँ से, और चौधरानी बेगम उसी खुशी में पागल हो गई है। नूरा भी सुनाने वाली के सामने हंसने लगी, लेकिन अंदर ही अंदर कहीं झक्कर चलने लगे थे। क्वार्टर में पट्टी से लगी ज़ैनब उसकी नजरों के सामने घूमने लगी। 4 दिन से ज़ैनब बिस्तर पर लगी हुई थी, बुखार में तप रही थी। ज़ैनब, नूरा ने उसे कंधों से पकड़कर हिलाया। ज़ैनब, ज़ैनब। मुंह मोड़ने पर आंसुओं से भीगा ज़ैनब का चेहरा नूरा को नजर आया। दूध घी लड़क कर नीचे जा गिरे। हाय मेरे अल्लाह, लफ्ज चीख की सूरत नूरा के मुंह से निकले। ओ पगली, ओ बदजात। ज़ैनब और जोर जोर से रोने लगी। वहाँ जलाल उसे पागल कहता था, यहाँ माँ, तो क्या वो वाकई पगली थी? हाय ज़ैनब, ये तूने क्या किया? नूरा सीने पे 2 हत्थर मारने लगी। ज़ैनब के रोने और नूरा के बैन करने की आवाज़ें दोनों आपस में मदगम हो गईं। उठ उठ, बता मुझे कब शुरू हुआ ये? उसने आज तक ज़ैनब को गाली ना दी थी, लेकिन गमों गुस्से के मारे इस वक्त उसके हलक से गालियों का फवारा फूट पड़ा। पता नहीं चला माँ कब शुरू हुआ, वक्त तारीख याद नहीं। मैंने तुझ पे कभी रोक टोक ना की, तुझ पे एतबार किया, और तूने ये गुल खिलाया। कब जंजीरें तोड़ी तूने, बता? फूट कुछ मुंह से। मैंने उसे समझाया था माँ, पर वो मेरे पीछे ही पड़ गया है। मैंने उसे बहुत समझाया था, तू जहर खा लेती ज़ैनब, पर हाय ये ना करती। हाय मेरे अल्लाह, वो मुझसे मोहब्बत करता है अम्मा, सच्ची मोहब्बत। ओ पगली, तुझे क्या लगता है चौधरानी तेरा रिश्ता लेने आएगी यहाँ?
इस झुग्गी में तेरी इस शक्ल के साथ अपनी बुद्धि देखी है शीशे में, उसे काले रंग से फर्क नहीं पड़ता माँ। वो कहता है लैला भी तो काली थी। बोल खबीस, किस हद तक गई तू उसके साथ? कहाँ तक कालक मली है तूने मेरे मुंह पर? नहीं अम्मा। ज़ैनब कांप गई। मुझे अपनी हदों का पता है। तुझे पता होता तो तू ये करतूत करती। हाय मैं मर क्यों ना गई ये दिन देखने से पहले। वो कहता है बंद कर दे अपनी बकवास। गरीबों पर तो कीचड़ की एक छींट भी पड़ जाए तो वो नीच हो जाता है, जमाना उन्हें फाहिशा बना देता है। हम कोई जागीरदार हैं जो हमारे ऐब, हमारे गुनाहों को, हमारी अराजी या हमारा पैसा ढांप लेगा? बोल किस किस को पता है ये सब? किसी को भी नहीं पता माँ। चल उठ जा, सामान बांध, रातों रात निकलेंगे यहाँ से। नहीं माँ, मैं ऐसे नहीं जा सकती। अब जो होगा देखा जाएगा। क्यों मरना चाहती है नामुराद? ऐसी बातों के निकलने से कभी चौधरियों को फर्क नहीं पड़ा। हम जैसे कमी कमीन बेवजह मारे जाते हैं। मैं जलाल के बगैर नहीं रह सकती, ज़ैनब ने कहकर नजरें नीची कर ली। नूरा बर्तन कपड़े समेटते एक टिक रुक कर उसे देखने लगी। कोख जनी ना होती तो शायद आज नूरा उसे जान से ही मार देती। चौधरानी ने भी तो यही काम करना था, तो क्यों ना वो खुद घर पर ही कर ले। कम अकले, तूने क्यों यकीन कर लिया उसकी बातों पर? तू नहीं जानती कि हम जैसे कमी कमीन तो इन चौधरियों के हाथों खिलौने होते हैं। जो मर्जी कह ले, अब मैं कहीं नहीं जाऊंगी। ज़ैनब बांस की जड़ें खाए बैठी थी। दिनों में परवान चढ़ी। उसके अंजाम को सोचते सोचते नूरा का वजूद पीला ही पड़ गया। मैंने बात कर ली है माँ से, जलाल ने अगले दिन उससे कहा। फिर क्या कहा उन्होंने? अब तेरी बारी। चौधरानी ने तुझसे क्या कहा? कहा ना, अब तेरी बारी। मैं क्या कहूँ? बस डर गई। नहीं, पूछ रही हूँ कि मैं क्या कहूँ, कैसे बात करूँ? तुझे कुछ नहीं कहना। फिर ये ले। उसने जेब से 2 कड़े निकाल कर ज़ैनब के आगे किए। ये क्या है? सोने के कंगन हैं। मुझे क्यों दे रहे हो? हमारे खानदानी है। तो फिर मैं क्यों लूं? इन पर वैसे भी तेरा ही हक है, मेरी बीवी का। चौधरानी ने दिए हैं? नहीं, फिलहाल तो चोरी किए हैं। चोरी क्यों? चोरी के नाम पे ज़ैनब की आंखें फट गईं। तेरे लिए। मैं इनका क्या करूंगी? बस पहन कर अम्मा के सामने चली जा। मैं चौधरानी बेगम के सामने? वो सब समझ जाएंगी। पूछे तो बता देना जलाल ने दिए हैं। बोल, बता देगी। पहन कर चली जाएगी अम्मा के सामने। वो उससे पूछने लगा तो वो सफ़ेद चेहरे पर उगी उसकी काली स्याह दाढ़ी को देखने लगी। भवें, माथा, गाल, होंठ, आंखें, गर्दन। हाय खुदारा, इस चेहरे को वो मरने के बाद भी भूल जाने का हौसला भला कहाँ रखती थी। अब तेरी मोहब्बत का इम्तहान है, कहते हुए जलाल के चांद के बुरादे की सी आंखों के आगे चांद भी मान सा लगने लगा। पता नहीं ये उसका हुस्न था या उसकी बातें। ज़ैनब किसी अनजाने अज़म से भर गई, और वो जो ना कभी पढ़ी ना लिखी, 5 जमातें मुश्किल से पास, ये इम्तिहान पास करने के लिए उसने जैसे जिद बांध ली। अब तेरी मोहब्बत का इम्तिहान है, वो फिर कहने लगा। ज़ैनब ने जलाल के हाथ से कंगन ले लिए। हाँ ठीक है, अब जो हो सो हो, उसने ऐसे कहा जैसे कल रात उसने नूरा से कहा था। जलाल खलाओं में देखकर मुस्कुराने लगा। वो जाती सर्दियों की धूप से उजला एक दिन था। नीचे बरामदे में मुलाजिम लड़कियों का हजूम सा इकट्ठा था। एक कोने में चंद लड़कियां गंदम की सफाई कर रही थी, दूसरे कोने में सूखी मिर्चों को उल्टा पुल्टा जा रहा था। चौधरानी खुद ऊंची नवाड़ी कुर्सी पर बैठी नूरा से सर में तेल की मालिश करवा रही थी। उसके पांव नीम गर्म पानी के तसले में डूबे हुए थे, और वहीं तसले के करीब घर की दूसरी मुलाजिमा भी बैठी थी। बाकी 2 दाएं बाएं चौधरानी के कंधों को दबा रही थी। चौधरानी ने सख्त सर्दी में जलाल की पैदाइश वाला वाकया अभी खत्म किया था। उसका सर ऊपर उठता था बार बार, इसलिए कि बराह रास्त उसकी मुखातिब नूरा ही थी। लड़ने का शौक था मेरी सास को, और फिर उसने अपने अरमान निकाले भी बहुत, लेकिन ना भाई, मुझसे तो ना हो गई ये झंझट। मुझसे ना लड़ा जाएगा अपनी बहू से, जिसे इतने अरमानों से ब्याह कर लाऊंगी। उससे कैसे लड़ूंगी भला मैं? नूरा तू ही बता। तेल लगाती नूरा जैसे किसी खौफ के बाइस मजीद तरोतर हो गई। चौधरानी की बात से नहीं, बल्कि वहाँ ज़ैनब की आमद से। दबे कदमों से चलती हुई ज़ैनब वहाँ आई थी, जैसे दाढ़ पर चढ़ने आ रही हो। ए नूरा की लोंडिया। चौधरानी सीधी हुई तो ज़ैनब को देखकर बोली, तू कहाँ गुमसुम रहती है? किस दुनिया में होती है तू? और ज़ैनब बेआवाज़ चाप से चलती हुई तसले में डूबे चौधरानी के कदमों के करीब बैठ गई। ए जरा जोर से दबाओ, खाती नहीं हो क्या? चौधरानी ने झाड़ा तो दाएं बाएं कंधे दबाने वालियों के हाथ में मजीद तेजी आ गई। हाँ तो मैं कह रही थी, मैंने तो मुंशी साहब से कह दिया है
کہ یہ حلووں پر چاندی کے ورق مجھے پسند نہیں، ایسے ہی انسان تھوڑ دلا سا لگتا ہے، ورق ہوں تو صرف سونے کے۔ چودرانی کہہ کر خود ہی بھرپور طریقے سے ہنسنے لگی۔ اے نورا کی لونڈیا! ہنستے ہنستے چودرانی نے زینب کو پکارا۔ زینب چونکی، پانی کی جھاگدار سطح سے نظریں ہٹا کر چودرانی کی طرف دیکھا۔ یہ کنگن کہاں سے بنوائے تو نے؟ ہو بہو ہمارے خاندانی، اور حیرت سے کہتی چودرانی خود بخود ہی رک گئی۔ دائیں بائیں کے کندھے دبانے والیوں کے ہاتھ بھی اپنے آپ ہی رک گئے۔ پیروں پر جھاما مارتی لڑکی بھی جھاما مارنا بھول گئی۔ کونے میں ہوتی گندم کی صفائی رک گئی۔ چھاچھ پھٹکنے والیوں کے دانے کہیں ہوا میں رک گئے۔ مرچوں کے الٹ پھیر نے ساری فضا کو کاٹ دار بنا دیا۔ سب کی ناکیں سرخ ہو گئی۔ چودرانی کی کچھ زیادہ ہی، اور ناک سے بھی زیادہ، کہیں زیادہ سرخ ہوئی اس کی آنکھیں۔ نورا ساکت و جامد امید اور نا امیدی کے جھولے جھولنے لگی۔ پھر میخے ہوئے سمے کی زنجیر ٹوٹی ایک دھماکے سے۔ پہلے چودرانی نے تسلے میں سے پاؤں باہر نکال کر زینب کو کھا جانے والی نظروں سے دیکھا، پھر ایک زوردار ٹھوکر تسلے کو ماری۔ پانی کم اچھلا اور عزت جیسے زیادہ اچھل گئی۔ لمحوں میں وہ برآمدہ بھر گیا۔ چودرانی نے آؤ دیکھا نہ تاؤ، آگے بڑھ کر زینب کو بالوں سے پکڑ لیا، اس کے دائیں بائیں گالوں پر تھپڑوں کی بارش کر دی۔ تیری اتنی جرت، کم ذات، حرافہ! گالیوں کا فوارہ چودرانی کے منہ سے نکلا۔ ہر وہ گالی جو عورت نکال سکتی ہے چودرانی نے دے دی۔ ہر وہ طریقہ جس سے ایک عورت دوسری عورت کو مار سکتی ہے چودرانی نے آزما لیا۔ نورا پر گویا شادی مرد کی کیفیت طاری تھی۔ وہ سکتے کے عالم میں کھڑی سب تماشا دیکھتی رہی۔ کسی میں اتنی ہمت ہی نہ تھی کہ چودرانی کے منہ پہ ہاتھ رکھ سکے، اور ایسی بغاوت بھی کوئی نہ کر سکا کہ تاڑ تاڑ تھپڑ برساتی چودرانی کو روک سکے۔ زینب چپ چاپ مار کھاتی رہی، کچھ بھی نہ بولی۔ چودرانی نے بھلا اس سے کوئی وضاحت مانگی ہی کب تھی؟ بے غیرت، بے حیا، بدکار! چودرانی مارتے مارتے جیسے بے بس ہو گئی، اور یہ تماشا تب تھما جب نورا چکرا کر فرش پر ڈھیر ہوئی۔ جھرمٹ میں سے آدھی نورا کی طرف متوجہ ہوئی، تب ملکانی نے کھینچ کھینچ کر کنگن زینب کے ہاتھوں سے اتارے اور اس پر تھوک کر پاؤں پٹکتی، اسے پھٹکارتی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اور پھر اس کے بعد نہ کبھی رات ہوئی نہ سحر ہوئی، جیسے ایک وقت ٹھہر گیا، جیسے سورج ہمیشہ کے لیے ان سے روٹ گیا۔ زینب کو ایسی چپ لگی تھی کہ ٹوٹتی نہ تھی۔ نورا اگلے ہی دن جب اس کا زندہ لاشا اٹھائے واپس گاؤں پہنچی، گاؤں کے سب لوگوں میں بے چینی کی لہر دوڑ گئی۔ برآمدے میں چارپائی بچھا کر اس نے زینب کی زندہ لاش وہاں لٹا دی تھی۔ پھر جو مڑ کر دیکھا، اتنے وقت سے بند گھر مٹی دھول سے اٹا ہوا تھا۔ اس نے مانچ مانچ کر پرندوں کی پانی والی سوکھی کنالیاں صاف، اور اپنی چادر کے پلو سے ایک کنالی کو صاف کر کے اس میں باجرا، جبکہ دوسری میں پانی بھر کر اوپر چھت پہ رکھنے چلی گئی۔ اور جیسے کہ یہ گاؤں ہی پیاسوں کا تھا، دیکھتے ہی دیکھتے چڑیاں اکٹھی ہو گئیں اور دونوں کنالیاں گدلے پروں سے ڈھک گئیں۔ نورا کڑی دوپہر میں کھڑی انہیں دیکھتی رہی، نہ جانے کس کے بدلے، کس کے صدقے۔ نیچے آ کر اس نے جھاڑو پکڑی تھی اور صحن میں لگانا شروع کر دی۔ پانی بھی چھڑکا، پھر بھی دھول تھی کہ اڑتی ہی جاتی تھی۔ لا چاچی، میں کر دوں صفائی، پڑوس والی اماں برکتے کی بیٹی روبینہ نے دہلیز پار کرتے ہوئے کہا۔ نہیں، رہنے دے روبینہ، کون سا ایک دن کا کام ہے، اب تو روز ہی کرنا ہے۔ زینب کی طبیعت بہتر ہوئی چاچی؟ روبینہ نے پوچھا تو سوکھی دھول نورا کے چہرے اور وجود پر چڑھ گئی۔ منہ سے کچھ نہ کہا، پھر بھی روبینہ سب سمجھ گئی۔ سنا تھا شہر میں جا کر لڑکیاں بہت تیز ہو جاتی ہیں چاچی، پر یہ زینب تو پرانی سوجھ بوجھ بھی کھو بیٹھی۔ ہاں، پتہ نہیں کون سی نیند ہے جو وہ یوں ہر وقت لیٹے رہ کر کھلی آنکھوں سے پوری کرتی ہے۔ کچھ تو بتا چاچی، کچھ تو بول، کیا ہوا شہر میں جو یوں سکتے کے عالم میں وہ لیٹی رہتی ہے؟ وہ شہر ہے نا بیٹی، بڑی تیز رفتار زندگی ہے وہاں، کچھ ہو جانے کے بعد بھی سمجھ نہیں آتا۔ نورا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تو چھپاتی ہے چاچی، ہم سب سے، خود سے بھی چھپاتی تو وہ ہے مجھ سے، کہیں خود ہی نہ چھپ جائے۔ کیا ہوا؟ کوئی تاپ، کوئی بخار، کوئی بیماری، کوئی زہریلا جانور کاٹ گیا؟ گندے صحن میں نورا دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ اس کی آنکھوں کے آگے وہ منظر گھوم گیا جب چودرانی اسے تاڑ تاڑ تھپڑ مار رہی تھی۔ پتہ نہیں یہ خیال ہی کیسا تھا، نورا کا سر اس دن کی طرح ہی چکرانے لگا۔ سب کچھ؟ کیا سب کچھ چاچی؟ روبینہ نے نہ سمجھتے ہوئے پوچھا۔ پہلے تاپ چڑھا، میں نے کہا اتر جائے گا، وہ بیماری بن گیا، اور آخر میں زہریلی ہو گئی زینب۔ رہنے دے چاچی، تجھے بھی زینب کی زبان لگ گئی ہے۔
اور اس کی زبان کہاں گئی؟ نورا اپنے آپ سے بولی، کب سے ہے ایسی بھید بھری خاموشی، کب سے چپ ہے یہ؟ روبینہ نے پوچھا۔ جب ہم گاؤں آئے تھے اس سے ایک رات پہلے۔ پتہ نہ چلا ہوا کیا اس رات ناگن جیسی تھی، ڈس گئی اسے۔ صرف بڑی بڑی باتیں کرنے سے فکر کا پتہ نہیں چلتا چاچی، تو اس طرح لا تعلق ہوئی بیٹھی ہے جیسے زینب تیری سگی اولاد نہیں۔ تو کیا کروں؟ میں تو اللہ کے آسرے بیٹھی ہوں، اسی پر اعتقاد ہے۔ اعتقاد تو اللہ کی ذات پر ہے، عقیدہ بھی دعا ہے، لیکن میری بڑی بھابھی جس گاؤں سے آئی ہے وہاں ایک بہت بڑا پہنچا ہوا بابا رہتا ہے، سنا ہے بہت بڑا ڈاکٹر تھا، امریکہ میں رہتا تھا۔ کچھ ایسا حادثہ زندگی میں ہوا کہ سب چھوڑ چھاڑ اللہ والا ہو گیا، اب دوا دارو بھی دیتا ہے اور دعا بھی کرتا ہے۔ تو اسے وہاں لے جا، یہاں سے 2 گاؤں چھوڑ کر تیسرے گاؤں میں رہتا ہے وہ بابا، وہ کر دے گا زینب کا علاج، پھر سے بول سکے گی زینب، ٹوٹ جائے گا اس کا سکتا۔ جانے میں حرج ہی کیا ہے چاچی؟ روبینہ نے جھاڑو پکڑ لی اور بیٹھی ہوئی گرد کو پھر سے اڑانے لگی۔ اور پھر 6 ماہ گزر گئے نورا کو زینب کا علاج کرواتے۔ آج بابا جی نے اسے کوئی دوا نہیں دی تھی۔ اپنے ہاتھوں میں پکڑی موٹی نسواری لکڑی کے موٹے دانوں کو تیز تیز گھمانے لگے، پھر رک گئے۔ ایسا کم ہی ہوا تھا، جلالی آنکھوں میں اداسی جھلکی تھی، اور ایسا تو کبھی نہیں ہوا تھا۔ میں تو سمجھا تھا کہ اسے کوئی بیماری ہے، یہ تو روگی ہے۔ روگی؟ نورا نے کہا، تو کیا روگ بیماری نہیں ہوتا؟ دل میں سوچ کے رہ گئی۔ ہاں، روگی، بیراگن، ملنگنی، جوگن یا جو بھی کہہ لے تو، سمجھ لے تو، میرے کہنے سے بیماری تو نہیں بدلے گی نا؟ نورا نے دل میں سوچا، کیا سایہ ہے اسے؟ ہاں سایہ کہہ لے آسان زبان میں۔ کس کا سایہ؟ محبوب کا سایہ۔ جامن کی چھال کسی رنگت والے بابا جی بڑی پھیکی مسکراہٹ مسکرائے۔ ہاں، محبوب کا سایہ۔ تو وڈیری تھی، نہیں جانتی تھی کہ محبت سانپ ہے تو عشق کوڑیالہ۔ کوڑیالہ؟ نورا کام گئی، جیسے نام لیتے ساتھ ہی کسی نے پٹاری میں سے کوڑیالہ باہر نکال دیا ہو۔ سانپ کا ڈسا تو پھر پانی مانگ لے، کوڑیالے کا ڈسا تو وہ بھی نہ مانگ سکے، پانی ہی مانگ لے۔ کچھ تو بولے، نورا نے حسرت سے کہا۔ تجھے اتنی بھی سمجھ نہ تھی کہ گھوڑی اور لڑکی منہ زور ہو جائے تو کیا کرتے ہیں؟ سمجھ تھی، پر یہ زنجیریں چھڑا چھڑا کر باہر جاتی تھی۔ بابا جی خاموش رہے۔ پھر ازالہ کیسے کروں، کس کے پاس جاؤں؟ روگ کا علاج انسان کے پاس ہوتا تو موت کا بھی ہوتا۔ کسی کے پاس نہیں ہے اس کا علاج، کسی کے پاس نہیں، کسی کے پاس نہیں۔ نورا نے مریل زینب کو گلے سے لگا لیا۔ کسی کے پاس نہیں، نہ کسی حکیم، ڈاکٹر، بابے کے پاس، سوائے ایک ذات کے۔ کون ہے وہ ایک؟ میں جاؤں گی اس کے پاس۔ کئی سالوں کی اداسی بابا جی کی آنکھوں میں سمٹ آئی تھی۔ شہادت کی انگلی آسمان کی طرف اٹھا دی۔ وہی جو ایک ہے، اس کے جیسا اور کوئی نہیں۔ وہ جو قادر ہے، وہ جو قادر مطلق ہے، وہ کرے گا اس کا علاج۔ بس اس کے در سے نا امید نہ ہونا۔ بابا جی کی بات سن کر نورا نے زینب کو اٹھایا اور گھر کو چل دی۔ چلتے چلتے سہارا دیتے نورا جیسے تھک سی گئی۔ زینب نے بھی دور دور تک اگی ہوئی سنہری فصل کو دیکھتے ہوئے اپنا سارا بوجھ اپنی ماں پر منتقل کیا۔ زمین اس کے پاؤں کے نیچے سے کھسکنے لگی تھی، اس کا سر چکرانے لگا تھا۔ یہ زمین تو پچھلے کئی مہینوں سے اس کے پاؤں کے نیچے سے کھسک رہی تھی، لیکن نہ پوری طرح کھسکتی تھی نہ ٹھہرتی تھی۔ زمین کی اس ناانصافی نے اسے دائمی کپکپی لگا دی تھی۔ روبینہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے اکثر کہتی تھی، چاچی، زینب جیسی آنکھیں تو یرکان والوں کی ہوتی ہیں۔ نورا کہتی تھی، ایسی آنکھیں تو انتظار والوں کی ہوتی ہیں۔ اور وہ خود تو نہ کچھ سوچتی تھی نہ کچھ کہتی تھی۔ ایسی آنکھیں تو اس کی ہوتی ہیں جو چاند کے برادے کو گہن لگتا دیکھ لے۔ اس نے بھی گہن لگتے دیکھ لیا تھا جس رات وہ چودرانی کا کوارٹر چھوڑنے لگے تھے، اسی رات۔ کیسی عجیب بات تھی، گہن لگنے والا خود تو خوش تھا اور جو دیکھ رہا تھا وہ اندھا ہو گیا تھا۔ زینب کو یاد تھا آج بھی وہ دن جب چودرانی نے تھپڑ مار مار کر اسے ادموا کر دیا تھا، لیکن اسے تو فرق ہی نہ پڑا تھا۔ لیکن اسے نہیں بھولتی تھی تو وہ رات، اس دن کی وہ رات جس نے زینب کو ڈس لیا تھا۔ اس کے انگ انگ میں زہر بھر گیا تھا اور اس زہر نے جیسے اس کے جسم کو سکتے میں مبتلا کر دیا تھا۔ چودرانی نے مار مار کر زینب کا برا حال کر دیا تو نورا کی حالت بھی خراب ہو گئی، وہ بھی جیسے سکتے میں آ گئی۔ تھوڑا ہوش آیا، اپنے آپ کو سنبھالا تو گھر کا سارا سامان سمیٹ لیا۔ غریبوں کے پاس خواہشوں کی طرح سامان بھی بہت تھوڑا ہوتا ہے۔ لمحوں میں سارا کوارٹر بنجر ہو گیا۔
اٹھ بے غیرت، اب تو اٹھ جا، اپنے کپڑے لتے رکھ لے۔ اب کیا تجھے علیحدہ سے سندیسہ آئے گا کہ یہ کوارٹر خالی کر دو؟ اب کس چیز کی آس ہے؟ نورا غصے سے چیختی رہی، لیکن زینب اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہ ہوئی۔ میں ایسے نہیں جاؤں گی اماں۔ جلال، او بے غیرت، ابھی بھی نہیں سمجھی تو اپنی اوقات، نورا نے کہا اور بے دم ہو کر بیٹھ گئی۔ ساری زندگی تجھے گالی نہ نکالی میں نے، تجھ پر ہاتھ نہیں اٹھایا، اس چیز کی لاج ہی رکھ لیتی زینب۔ کیوں اس عمر میں میرے اصولوں کا احتساب کرنے بیٹھ گئی ہے تو؟ کچھ صبح بے ہوش ہونے کی کمزوری، کچھ سارا سامان سمیٹنے کی تھکن، کچھ اپنی غریبی، اپنی حیثیت پر پڑنے والے تمانچے۔ نورا پہلے آہستہ آہستہ اور پھر تیز تیز رونے لگی۔ تو کیوں روتی ہے اماں؟ مار تو مجھے، دور ہو جا میری نظروں سے۔ نورا نے اسے لات ماری، پھر خود کو پیٹنے لگی۔ اگر میں تیرے ساتھ ایسے ہی چلی گئی اماں تو جلال پاگل ہو جائے گا، مجنوں بن جائے گا میری تلاش میں۔ تجھ میں کون سے ایسے گن ہیں جو تیرے لیے وہ کوہکن بن جائے گا؟ جتنی عزت رہ گی اس کو سمیٹ لے زینب۔ بس ایک بار اماں، بس ایک بار، آخری بار مجھے اس سے مل لینے دے، میں اسے سمجھا دوں گی کہ وہ چودھرانی کی بات مان لے۔ پر زینب خاموش ہو گئی۔ پر اس سے ملے بغیر میں کہیں نہیں جاؤں گی۔ زینب کی آنکھوں میں بغاوت تنی دیکھ کر نورا نے خود کو پیٹنا بند کر دیا اور گہرے دکھ سے زینب کو دیکھنے لگی۔ وہ پاگل ہو جائے گا یا تو ہو گئی ہے؟ مجھے پاگل ہی رہنے دے اماں، پر مجھے ایک بار اس سے مل لینے دے۔ اس رات کی آمد بہت بھاری تھی، زینب پر، نورا پر اور چودھرانی پر بھی۔ چودھرانی کے ہاتھ ابھی تک درد کر رہے تھے۔ مارتے مارتے اس کا خود کا جوڑ جوڑ درد کرنے لگا تھا، سر بھی پھٹنے لگا تھا۔ اس کے سر کو تو یوں بھی نورا کے مساج کی عادت ہو گئی تھی۔ ایک تو ان رزیلوں میں مضبوطی بہت ہوتی ہے، کم بخت، کالی کلوٹی، کیا منحوس دکھتی تھی، پر اتنی مضبوط ہڈیاں ہیں کہ میری اپنی ہڈیاں درد کرنے لگی ہیں۔ چودھرانی کے کچھ درد جوڑ جوڑ میں تھے، کچھ دل میں۔ زینب کو مارنے کا تو اسے ذرا برابر بھی دکھ نہیں تھا۔ ان رزیلوں کی بھلا اوقات ہی کیا تھی؟ وہی نرم رہی ساری زندگی ان کے ساتھ۔ خوف خدا نے ہی گھیرے رکھا اسے تو ہر وقت، جو ان جھوٹوں کی دوست بنی رہی، کبھی مالکن بنی ہی نہیں۔ اناج، گھی، دودھ کے منہ کھلے رکھے ان خبیثوں پر، ہر ایک کی مشکل میں خود پریشان ہو گئی، ہر خوشی میں انہیں بھی شریک رکھا۔ اور آج نورا کی لونڈیا اتنی ہمت دکھا گئی تھی اس کی ناک تلے، پتہ نہیں کب سے چل رہا تھا یہ سب۔ پہلے وہ انگریزنی تھی اور اب یہ زینب۔ چودھرانی کروٹوں پر کروٹیں لینے لگی۔ نیند آج گرم کمرے میں ٹھنڈی ہوا کی طرح کہیں باہر رہ گئی تھی۔ اسے تو صرف جلال کی فکر تھی۔ جلال کے کچھ فکرے اس کی سماعت کی بازگشت میں ڈوب ابھر رہے تھے۔ چلو مان لیتا ہوں کہ میری شادی ہو جائے گی، زبردستی ہی صحیح، تم اپنی کر گزرو گی، لیکن پھر آگے کیا؟ کیا آگے بھی سب کچھ خود کرو گی؟ لڑکی بنجر ہو کر مر جائے گی، ہمت والی ہوئی تو طلاق لے لے گی۔ چودھرانی نے اپنا دل تھام لیا۔ انگریزنی، زینب انگریزنی۔ چودھرانی ایک جھٹکے سے اٹھی۔ ادھر کوارٹر میں زینب بھی چارپائی سے اتری۔ چودھرانی نے الماری کھول کر کچھ کاغذات الٹ پلٹ کیے، ایک پیکٹ نکالا۔ زینب نے کالی چادر میں خود کو چھپایا اور جاگتی ماں کو سوتا سمجھ کر دروازے کی دہلیز پار کر گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ جلال کے کمرے میں پہنچتی، گھور اندھیری رات میں اس نے چودھرانی کو بھی ادھر جاتے دیکھا۔ دروازے کے پٹ کی جھری کے ساتھ لگ کر زینب کھڑی ہو گئی۔ اندر پہنچ کر چودھرانی نے بند پیکٹ جلال کی طرف اچھالا تھا۔ یہ لے۔ پیکٹ لیتے ہوئے جلال کے قریب آ کر گرا تھا، لیکن نہ تو اس نے پیکٹ کھولا تھا، نہ ہی زبان۔ تیرا پاسپورٹ، شناختی کارڈ اور پیسے۔ چودھرانی خاموش ہوگی۔ جا لے آ اس انگریزنی کو یہاں، یا اسے ادھر بلا لے، مجھے یہ شادی منظور ہے سچے دل سے۔ اس سے پہلے کہ ہکا بکا جلال کچھ بولتا، چودھرانی کمرے سے باہر نکل گئی۔ زینب دیوار کے ساتھ ہو کر کھڑی ہو گئی، سوچنے لگی جب تک میں اندر پہنچوں گی جلال تو اس پاسپورٹ کو پھاڑ ہی چکا ہوگا۔ لیکن اس کے اندر پہنچنے سے پہلے ہی جلال کا کہا باہر کو لپکا۔ ہائے اللہ، کہیں جلال پاگل تو نہیں ہو گیا، دیوانہ تو نہیں ہو گیا؟ پگلی دیوانی تو وہ ہو گئی تھی۔ اور جھری میں سے اس نے دیکھا جلال نے پاسپورٹ کو ہوا میں اچھالا، پھر اسے ہونٹوں سے لگا کر چوما اور پھر ایک عجیب سا نعرہ لگایا۔ زینب کچھ بھی نہ سمجھ سکی، لیکن اندر جانے کی اس کی ساری ہمتیں بھی نہ جانے کیوں مفقود ہو گئی۔ اپنا موبائل پکڑ کر جلال نے جلدی ایک کال کی تھی۔ ہاں ڈارلنگ، سب ٹھیک ہو گیا، میرے پلان کے مطابق ہوا۔ ماں کے سامنے اس کمزاد کو، بدصورت کو کھڑا کیا تو ماں کی ساری اکڑ چلی گئی، مان گئی ہے۔ بہت کامیاب پلان رہا، وہ کہہ کے لگاتے لگاتے ہنسنے لگا۔
अम्मा तजर्बा कार हैं पर चालाक नहीं, कम अज कम मेरे जितनी नहीं। ऐसी स्कीम लड़ाई कि अम्मा को हार माननी ही पड़ी। ज़ैनब ने दरवाजे के पट को मजबूती से थाम लिया। दूसरी मंजिल पर होने के बावजूद भी वो जैसे पाताल की ओर सिरकने लगी। पता नहीं उसका दिल धड़कते धड़कते कदमों में चला गया था या धड़कनें उसके असाब पर सवार हो गई थी। तरकीब काम कर गई है डियर, हालांकि मुझे इसके कामयाब होने की इतनी उम्मीद तो ना थी। जलाल की आवाज़ें और कह कहे आना बंद ही नहीं हो रहे थे। और कैसी हंसी थी वो हंसी जिसने उसकी सारी हयाती की आने वाली सारी हंसी मुस्कुराहट सब छीन लिया था। अल्फाज थे कि जहर। बाबा जी समझ गए, सियाने थे। कोड़ियाला ही था जिसका डसा पानी भी नहीं मांगता। ऐसी ही बेजान हो गई थी उस रात के बाद ज़ैनब, जो भी माँ के सहारे चलती चलती खेतों से आती मूंजी की धीमी धीमी खुशबू को महसूस कर सकती थी। नूरा ने दूर से ही घर की छत पर पड़ी दोनों कनालियों पर चिड़ियों का झुरमुट देख लिया। न जाने किसके बदले, किसकी दुआओं के सदके वो अपनी चादर के पल्लू समेत दिल को भी थाम कर रह गई। बाबा जी क्या कहता है? ज़ैनब तो और दुबली हो गई। इतनी देर तो हो गई इलाज करवाते करवाते, आखिर कब तक बोलेगी ये? रुबीना घर के बाहर ही शटापू खेल रही थी। नूरा को देखकर पूछने लगी, चल ना भी बोले तो कोई बात नहीं, तू फिक्र ना कर चाची, बस दुआ कर कि अब ये जिंदा रहे। फरीदा ने कहा, जो रुबीना के साथ शटापू खेल रही थी। मेरे मामा के गांव में भी एक हकीम है, फातिमा ने बताना चाहा। ना ना धीरानी, अब नहीं, बस जान गई हूँ, इसका इलाज एक ही हस्ती कर सकती है, सबसे बड़ा डॉक्टर। वो इलाज कर दे या इंसाफ कर दे, इलाज ही करवा ले चाची, फातिमा मशवरा देकर हंसी। जितना बड़ा खेल इसके साथ खेला गया, इलाज भी तो उतना ही बड़ा डॉक्टर करेगा ना। कितना बड़ा खेल चाची? शटापू से भी ज्यादा बड़ा खेल। लड़कियां चहकी, सोच से ज्यादा बड़ा, और हंसते हंसते उन तीनों की सिटी जैसे गुम हो गई। चल ज़ैनब घर चल, वजू करके मुसल्ला बिछाती हैं दोनों माँ बेटी। उस बड़े डॉक्टर के आगे अर्जी डालनी है ना, इलाज कर दे या इंसाफ कर दे, बस जो करना है जल्दी कर दे। चल बेटी घर चल, कि वो सब डॉक्टरों से बड़ा डॉक्टर है। बाबा जी बड़े सियाने थे, मर्ज बूझ के सही डॉक्टर का पता दे दिया। अब तो शिफा आवे ही आवे।